अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान दानिश मुराद एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में दोबारा से हाजिर हुआ है। नाजरीन, जिस तरह आपके इल्म में है कि यंग डॉक्टर्स, यंग नर्सेज और पैरामेडिक्स जो बलूचिस्तान के गुज़िश्ता एक माह से मुश्तरका तौर पर जो है वो मुज़ाहिमत कर रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं, जद्दोजहद कर रहे हैं अपने मुतालबात की मंजूरी के लिए। चूँकि जो साबिक हुकूमत थी, साबिक वज़ीर आला जाम कमाल खान की, उसके दौर में भी ये एहतजाज जो है वो जारी था और इस वक्त भी ये एहतजाज जारी है। यंग डॉक्टर्स की जो मुश्तरका टीम है, यंग डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स और जो नर्सेज थे, वो मुश्तरका तौर पर तब भी जो है वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे थे और अब भी जो है वो एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं। इसी एहतजाज की पादाश में अब तक तकरीबन यंग डॉक्टर्स और जो पैरामेडिक्स के 19 लोग गालिबन, अगर मैं गलत हूँ तो मुझे दुरुस्त करेंगे। डॉक्टर हफीज़ मंतुखिल मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, पहले तो आपने हमें वक्त दिया। सर, क्या कहेंगे, एक माह से ज़्यादा हो गया आपके एहतजाज को, पाबंद सलासल हैं आपके साथी, बेलेबल जो उन पे जो दफ़े लगाए गए वो बेलेबल हैं, लेकिन क्या वजह है कि आप क्यों ज़मानत नहीं करा रहे? थैंक यू दानिश साहब। जैसे कि आपने बताया नाज़रीन को कि हमारा एहतजाज जो है 1 महीने या डेढ़ महीने से चल रहा है। तो एहतजाज के दौरान अवेलेबल बिल्कुल उस पे जो है जो सज़ाएँ या दफ़ात लगे वो अवेलेबल हैं। लेकिन बदबख्ती की बात ये है कि हुकूमत ने हमें जो मिनिस्टर साहिबान थे उन्होंने कहा कि हमने ये दफ़े ना लगाए, ना हमारी तरफ से ये हुक्म दिया गया है। और दूसरी बात ये है, हमारे मुज़ाकरात कामयाब हो चुके थे। साढ़े 3 बजे रात को 27 तारीख के, मतलब 28 का दिन शुरू हो गया था, रात को छापा मारा गया और दोस्तों को उठाया गया। तो हमने कहा जब मुज़ाकरात हो गए थे, साढ़े 3 बजे रात को कौन-सा रोड बंद होता है, ये दफ़ातें आपने गलत लगाए और गिरफ्तारी आपने गलत की है। तो इस वजह से हमने बेल की तरफ बिल्कुल गए ही नहीं है और उनसे ये मुतालबा रखा हुआ है कि हम बेल नहीं करेंगे जब तक आप अपना फायर विथड्रॉ नहीं करते, क्योंकि गलतियाँ आप लोगों की है और डिमांड्स भी जेन्युइन थे और डिमांड्स की बात तो होती रहेगी, लेकिन हम बेल नहीं करेंगे उस वक़्त तक, जब तक आप एफआईआर विथड्रॉ ही नहीं करते। गलत एफआईआर आप लोगों ने दायर किया हुआ है। बिल्कुल, आपकी बात सर अपनी जगह पर, आपका पॉइंट ऑफ व्यू है कि जब तक उन्होंने एफआईआर वापस नहीं ली तब तक आप बेल नहीं लगाएंगे। सर, अभी कोर्ट्स बंद हो रहे हैं, अगर कोर्ट्स बंद हो जाते हैं, साथियों को आपके वो बेल नहीं मिलती, तो फिर अगले जो 2 माह तक कोर्ट्स बंद रहेंगे तब आपके साथी जेल में ही रहेंगे सर तब तक? जी, जी, बिल्कुल हम जेल में ही रहेंगे। हम हक पर हैं, तो हक के लिए जब आप निकलते हैं, तो उसमें जेलें भी आती हैं और शर्म जिनको नहीं आती, शर्म दिलाने के लिए 2 महीना क्या, जितना भी हुआ हम इंशाल्लाह अपने मौक़िफ़ पर ठहरे रहेंगे, अपने डिमांड्स और अपने दोस्तों के लिए। बिल्कुल, एग्ज़ैक्टली सर। कुछ और ऐड करता चलूँ कि बलूचिस्तान की तकरीबन पॉलिटिकल जो जमातें हैं, उन्होंने भी आपके मुतालबात की हिमायत की। साथ-साथ वज़ीर आला बलूचिस्तान अमीर अब्दुल कुद्दूस बिज़नजो जो मौजूदा वज़ीर आला हैं, उन्होंने भी बारहा ये मीडिया पर ये कहा है कि आपके मुतालबात जेन्युइन है, लेकिन हमें वक़्त लगेगा कि आपके मुतालबात को तस्लीम करें। साथ-साथ वो उनकी शायद कोई पॉलिटिकल चीज़ें या वो जो भी होगा वो खुद बेहतर बता सकते हैं। कुछ अर्सा कबल, कुछ रोज़ कबल, चंद रोज़ कबल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें आपने कोई जज़्बाती अल्फ़ाज़ और जज़्बाती जुमले कहे। बड़ी सोशल मीडिया पर हम कहते हैं कि तूफ़ान मचा हुआ। क्या कहेंगे सर इस हवाले से कि जो बातें आपने कही, उससे क्या रिलेट करते हैं सर? देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा इस आपके तवज्जुह से कि हम 1 महीने से एहतजाज पर हैं, 28 रोज़ से डॉक्टर्स जेल में हैं। वो ना क्रिमिनल हैं, ना कुछ और है और मीडिया जो गवर्नमेंट है वो खुद मान भी रही है कि हमारी डिमांड जेन्युइन है और हमारे पास उन्होंने इस तरह हमारे से मुलाकात नहीं की। तो इंसान का दिल भी तंग हो जाता है और ये कहते हुए हमें शर्म आती है कि हम 17 ग्रेड के डॉक्टर्स हैं, इसी हुकूमत कमीशन के थ्रू हम आए हुए हैं, अपनी डिमांड का मुतालबा कर रहे हैं। तो हम ये मुतालबा रख रहे थे कि 28 दिन जेल में होने के बावजूद हमसे हुकूमत की जानिब से किसी किस्म की कोई रसाई या कोई मुलाकात नहीं हुई। तो हमें एक अकेलापन महसूस हो रहा था कि जिस आइन के मुताबिक, जिस पाकिस्तान के आइन, जिस स्टेट के तहत हम कमीशन में अप्लाई किया, हमने शनाख्ती कार्ड, हमारा आईडी कार्ड वहीं का है और ये मिसाल सूबों में किसी सूबे में नहीं मिलती। पाकिस्तान में तीनों सूबों में नहीं मिलती। तो हमारा दिल वो रोने लगता है कि अगर हम हक पर हैं और मीडिया और हुकूमत मान भी रही है, लेकिन हमारे साथ मुज़ाकरात के लिए नहीं आ रही, तो अकेलापन तो इंसान महसूस करता है कि पाकिस्तान में मैं भी इसी तरह पाकिस्तान का शहरी हूँ, जैसे दूसरों सूबों के लोग हैं, डॉक्टर्स हैं या जो गवर्नमेंट सर्वेंट है। लेकिन हमारे साथ ऐसा रवैया रखा जा रहा है कि हमने कौन-सी ऐसी गलत बात रखी है कि जिसकी बिना पर 28 रोज़ से हमारे दोस्त जेल में हैं। ये तो एक ऑर्डर, एक सीएम के 5 मिनट के ऑर्डर से जो है वो एफआईआर विथड्रॉ हो सकता है। वो विथड्रॉ ही नहीं कर रहे हैं। तो हमें कुछ यूँ महसूस होने लगा कि हमसे पराया सलूक किया जा रहा है। हम इसी स्टेट के हैं, हम इसी पाकिस्तान के हैं, लेकिन हमसे पराया सलूक किया जा रहा है। तो हम इन्हें बताना चाहते थे कि अगर आप हमें पराया कहते हैं तो अल्लाह आप हमें पराया कर दें।
لیکن ہم تو اسی مٹی کے ہیں, ہم تو اسٹیٹ کو مانتے ہیں, ہم اسی گورنمنٹ سے سروس میں ہیں اور ہم تنخواہیں اسی گورنمنٹ سے لے رہے ہیں, انہیں عوام کے ٹیکسوں سے ہم پل رہے ہیں. تو اگر آپ لوگوں کے جو ہمارے نمائندے ہیں وہ ہمیں اکیلا یا دور رہنا چاہتے ہیں تو یہ مطلب مقصد نہیں. اگر آپ عوام میں بیٹھ کے ہمیں دور کر دیں اپنے آپ سے, تو ہمارا مقصد یہ تھا کہ ہماری اس گورنمنٹ کے خلاف بغاوت ہے اور ان کے نون سیریس بیہیویئر کی وجہ سے ہماری بغاوت ہے. تو ہمیں مجبور کیا جا رہا تھا کہ ہم اس طرح باتیں کریں, کیونکہ 28 دن سے ہمارے جیل ہے, ان کی پڑھائی ضائع ہو رہی ہے, ان کے والدین گھر میں پریشان ہیں. جو لوگوں کو یہ کہنا چاہتے تھے کہ ہمارے بیٹے بڑے ہو کے ڈاکٹر بنیں گے, وہ اپنے بچوں پر پڑھائی پر پیسے خرچ کرتے ہیں اس لیے کہ وہ مسیحا بنے, لیکن آپ نے ایک ایسے اچھے پروفیشن کو, ان کے لوگوں کو جیل میں رکھا, اور جیل میں رکھ کے آپ لوگوں کو کیا یہ سبق دینا چاہتی ہے, یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ آپ اگر ڈاکٹر اپنے آپ بچوں کو بنائیں گے اور ان کو ہم جیلوں میں رکھیں گے. جی سر. ایگزیکٹلی سر, آپ کی بات اپنی جگہ پر درست ہے. سر ایک بیک گراؤنڈ سے بتائیے گا کہ جب جام صاحب کے ساتھ آپ کے مذاکرات چل رہے تھے تو وہاں پر کتنی سنجیدگی آپ کو مل رہی تھی کہ سابق حکومت میں جو, چونکہ آپ کا احتجاج وہ ابھی سے نہیں ہے, سابق حکومت سے تھا, تو جام کمال کو اور قدوس بزنجر کو کیسے کمپیئر کرتے ہیں, ان کی حکومتوں کو سنجیدگی کیسے لیتے ہیں آپ؟ جی میں بالکل یہ کہوں گا کہ ڈاکٹر ربابہ ہمارے ساتھ جو ہیلتھ کی طرف سے فوکل پرسن تھی, سی ایم بلوچستان صاحب جام کمال صاحب کی طرف سے, ہم یہ کہنا چاہتے ہیں جب ہم جام کمال صاحب سے ملے انہوں نے کہا یہ تمام چیزیں ڈویبل ہیں. اس وقت حکومت کی کچھ اپنے معاملات چل رہے تھے, کچھ اس میں پرابلمز ہو رہی تھی, تو انہوں نے کہا یار یہ ڈویبل ہے. ڈاکٹر ربابہ کو انہوں نے یہ اتھارٹی دی کہ 2 دن کے بعد ہماری حکومت کبھی پتہ چل جائے گا, شاید میں نہ رہوں اور آپ لوگوں سے میں وعدہ کروں تو یہ اچھی بات نہیں ہوگی, جو بھی حکومت آئے گی یہ ڈویبل ہے اور یہ جنون ہے, آپ کے ساتھ ہم کریں گے. تو جب نیکسٹ حکومت آئی, 2 مہینے گزر چکے ہیں نیکسٹ حکومت کو آنے کے بعد, یہاں پہ ہمارے پاس ایک منسٹر آتے ہیں جو انتہائی اہم عہدے پر فائز ہیں. وہ ہمارے کم میں آ کے کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب آپ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں, اسپتال میں تو دوائی بھی نہیں ہے اور وہاں پہ سرنجیں بھی نہیں ہے اور وہاں پہ بیسک فیسلٹیز بھی نہیں ہے. تو ہمیں حیرانگی ہوئی کہ اس سے تو پہلے حکومت جو تھی وہ اچھی تھی. یہ ایک اہم عہدے پر ڈاکٹر نورما, یہ منسٹر فائنانس ہمارے پاس آئے, انہوں نے یہ بات کی تو ہم حیران ہو گئے کہ سنجیدگی کی یہ بات ہے, عوام پریشان ہے, مہینے سے ڈاکٹر پریشان ہے, لیکن سنجیدگی کا مظاہرہ اس طرح کیسے کر رہے ہیں آپ لوگ, آپ کو پتہ بھی ہے سرنج نہیں ہے, دوائی نہیں, اور اسی وجہ سے ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ اعتراف بھی کر رہے ہیں, لیکن آپ آ کے یہ بات کر کے چلے جاتے. تو انتہائی نون سیریس گورنمنٹ ہے. قدوس صاحب سے تو ہم اسی وجہ سے گلہ کریں کہ آپ خود ایک جوان بندے ہیں, کم از کم یہ جوان یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ یوں ہی گپ شپ کے لیے آ جاتے, ان سے ڈسکس کر لیتے, پرابلم ڈسکس کر لیتے. ایسی بے رخی جو ہے وہ حکومتوں کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہوتی, ان کی سنجیدگی کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہوتی. عوام سفر ہو رہی ہے, یہ ایمرجنسی سروسز میں عوام سفر ہو رہی ہے ڈائریکٹلی, تو انہیں ایمرجنسی سروسز پہ یہ کام کر لینا چاہیے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ وہ بالکل اونچ ہی نہیں آ رہے ہیں, اور بعد میں ہم سے پریس کانفرنس میں ایسی باتیں ہو جاتی تو ہمارا دل تنگ آ جاتا ہے ان چیزوں سے کہ بابا ہم اتنے وقت سے سروسز دینا اور آج ہمارے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے. بالکل ایگزیکٹلی, دل تنگ ہو جاتا ہے آپ کا. نہیں کہ تمام تو طبقے اس وقت آپ دیکھتے ہیں کہ بلوچستان میں صرف ڈاکٹرز نہیں, اسٹوڈنٹس احتجاج پر ہیں, پولیٹیکل جو چیزیں انسٹیبلٹی ہے اس سے ہٹ کر ہم دیکھیں کہ جو تاجر ہے وہ بھی احتجاج پر ہے, مزدور بھی احتجاج پر ہے. تو سب اس وقت ایک ایسی صورتحال بنی ہے بلوچستان میں کہ تمام طبقے احتجاج پر. سر ایک لاسٹ کوشچن, ایمرجنسی کے بائیکاٹ کا اعلان کیا گیا تھا لیکن بعد میں شاید پی ایم اے پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی یقین دہانی پر ان سے جو ہے وہ مذاکرات کے بعد یہ فیصلہ واپس لیا گیا. خدا نہ خواستہ اگر ایمرجنسی کا بائیکاٹ کیا جاتا ہے, پبلک جو ہزاروں کی تعداد میں ہسپتال آتے جاتے ہیں, ان کا کیا ہوگا سر؟ جی دیکھیں ہم مسیحا ہیں, ہم حکومتی ارکان ہیں, حکومتی نمائندے نہیں ہیں. اتنا ہمیں پتہ ہے ہم 28 دن جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ایمرجنسی بند کر کے ہم بہت بڑا تاثر دے سکتے تھے, حکومت پر پریشر بھی ڈال سکتے تھے, لیکن ہم مسیحا ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ جتنی عوام ابھی تک جو تکلیف میں ہے اور کیوں ہم انہیں تکلیف میں ڈالیں. تو ہم نے, ہمارے دوستوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم آخر دن تک مظاہرے بھی کریں گے, دھرنے بھی دیں گے, جیلوں میں مہینوں بھی رہیں گے, لیکن کوشش کریں گے جہاں تک ہماری کوشش ہوئی کہ ہم ایمرجنسی سروسز کم از کم وڈرا نہیں کریں. ہماری آخر تک کوشش ہوگی, لیکن ہمیشہ ایک کوشش کے بعد ایک انسان کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو جاتا ہے. تو ہم پھر کوشش کریں گے کہ ایمرجنسی سروسز وڈرا سے پہلے ہم صفائی دے دیں گے, تو کم از کم عوام کو کہیں گے 1-2 دن ہو گیا, 3 دن ہو گیا, ٹائم دے دیں گے کہ ہم استعفیٰ دے رہے ہیں, گورنمنٹ اپنے ڈاکٹرز کا بندوبست کر لے. تو ہم کوشش کریں گے کہ عوام کو اور زیادہ تکلیف میں نہ ڈالیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اتنا وقت دیا, قیمتی وقت سے اپنے, اور اوور آل جو ایک
طوفان برپا تھا، ہم کہہ سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر آپ کے ایک پریس کانفرنس کے بعد تو اس پر بھی آپ نے کلیریفیکیشن ڈال دیا. ڈاکٹر بہار صاحب کا گزشتہ دنوں بھی جو ہے وہ اس پر آیا تھا. تو آپ کا بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں وقت دیا اور صورتحال سے ہمیں آپ نے آگاہ کیا. جی ویورز، اسی کے ساتھ ہی یہ جو سیگمنٹ ہے ہمارا یہ اختتام پذیر ہوتا ہے. انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ سے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.